کیونکہ وہ سیٹ خالی ہوئی تھی ہاؤس میں موجود ہے آج یہاں پورا الحمد للہ چوبیس سال کی طاہر وحید تھا یہ جوائنٹ سیکرٹری بھی جوائنٹ سیکرٹری فل ان کرے تو آج چونکہ یہ ویکنٹ پوسٹ فل ان کرنے کے لیے یہ ایجنڈا آئٹم نمبر 3 ہے آج کا تو اس میں ہماری طرف سے ان شاء اللہ کون طاہر وحید اوکے جی ان شاء اللہ پنجاب کبڈی ایسوسیشن کا شانہ بشانہ چلے گی جتنی پیٹرن جو اس کی جتنی سپورٹ اس کی ایٹ انٹرنیشنل لیول وی ڈو دیٹ اس میں سر میرا اگر انڈیا کی ٹیم کے ویزا اپروول ہو جاتے ہیں ود دی اپروول آف گورنمنٹ پاکستان اور ان شاء اللہ امید ہے کہ چونکہ وہ پنجاب سے ٹیم پنجاب میں سر 3 میچ اسپانسرز وی ارینج دیٹ ان شاء اللہ ہمیں مل جائیں گے ایک پنڈی میں ایک گجرات میں اور ایک سائی وال میں یہ پہلے وائٹ بنا کے کھلائیں گے اور اس میں اس سے یہ ہوگا کہ سر آپ کا پنجاب پورے کا پورا ایک دم ایکٹیویٹ ہو جائے گا ان شاء اللہ اس میں 4 ٹیموں میں ان کی پرائز بنی دوسری چیزیں ہم نے تیار کر لی ہے اسپانسر ہمیں ان شاء اللہ ایک دو دن تک پراپر کنفرمیشن مل جائے گی اگر یہ اجازت ہے اپروڈ سر اس میں بھی ڈال لیں سر تھینک یو ویری مچ اس کے بعد سر پنجاب چیمپئن شپ ہے پنجاب کے 9 ڈویژن ہیں ان کی چیمپئن شپ ایک پنجاب کے 36 ڈسٹرکس ہیں ان کی چیمپئن شپ ڈسٹرکٹ وائز سر یہ بھی اپروول ہے ہم اس کا ارینج کر لیں گے ان شاء اللہ ہوپ فلی وہ اس میں تھوڑی سی ایک دو جگہ آپ کو سر لکھنا ہوگا ڈسٹرکٹس کو اس میں آپ کے اسی طرح پریزنٹ کی ٹھیک یہ دو ایونٹ سر کون سی ڈیٹ تھی آپ کے ذہن میں آپ بتا رہے ہیں نہیں یکم جنوری سے تو نیشنل چیمپئن شپ ہے اس پہ پریزیڈنٹ صاحب چونکہ اس کے بھی میزبان ہیں تو اس میں وہ ان کے ساتھ نہیں ہوگی آپ ہم آپ کو ڈیٹ دے دیں گے جو بھی ویکنٹ ڈیٹ ہوئی سر ڈسٹرکٹس کے لوگ آ چکے ہیں ایک تو ارجنٹ میٹنگ تھی دوسرا میٹنگ کی ٹائمنگ بھی چینج ہوئی سر تو اس میں تھوڑا سا ان کا انٹروڈکشن بھی ہو جائے تو میں سٹارٹ کروں گا جی کمانڈر ناصر سے ریف فرام فیڈریشن سر آپ وڈ یو لائک ٹو انٹروڈیوس یور سیلف ٹو دی پریزیڈنٹ کیپٹن ناصر سر نیشنل فیڈریشن سر کیا ہے ڈیزیگنیشن سر یہ میرے استاد ہیں ہی انٹروڈیوس می ان کبڈی گجران اولڈ ممبر ہیں ہمارے اندر یہ سب سے سینئر بھی گجران والے کے ساتھ عہدے دوران ضلع عہدے دوران اور اسپورٹس آفیسر راولپنڈی اور میڈیا تمام حضرات میں سب آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آج کی اس میٹنگ میں خوش آمدید کہتا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جس طرح آپ اتنے دور دراز علاقوں سے آئے ہیں یہ بات آپ کا اس کھیل کے ساتھ جو ایک لگاؤ ہے اس کا مظہر ہے اور ثبوت ہے میں ایک دفعہ پھر آپ تمام حضرات کا
دلی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں، بالخصوص جو پریم یار خان باولپور باول نگر دور دراز علاقوں سے پورے پنجاب سے نمائندگان یہاں پر تشریف لائے، میں دلی طور پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جیسا کہ آپ کو ابھی سرور صاحب نے بتایا کہ ہمارے سیکرٹری صاحب جو ہیں وہ رحلت فرما گئے اور ان کی جگہ جناب طاہر وحید صاحب کو نیا سیکرٹری جنرل مقرر کیا گیا، پہلے یہ آفیشیٹنگ تھے، بعد میں آج آپ نے اس فیصلے کی توثیق کی، اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور جناب طاہر وحید صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی کھیل کے لیے، اس کے فروغ کے لیے جہاں سرپرستی ضروری ہوتی ہے، وہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک اس کھیل کے ساتھ اس کھیل کو سمجھنے والے لوگ نہ ہوں یا خود اپنے ہاتھوں سے مطلب پریکٹیکلی اس کو سمجھنے والے لوگ نہ ہوں، تو اس وقت تک وہ کھیل کبھی بھی جو ہے وہ پاپولر نہیں ہو سکتا۔ یہ ہماری خوش قسمتی ہے اس لحاظ سے پنجاب کبڈی ایسوسیشن کی کہ آج جن صاحب کو ہم نے سیکرٹری جنرل منتخب کیا ہے وہ خود پاکستان کبڈی کے مایناز کپتان رہے ہیں، خود کھیلتے رہے ہیں، کوچ رہے ہیں، اور ان کی خدمات جو ہیں اس کھیل کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو کبھی کسی طور بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ میں پنجاب کبڈی ایسوسیشن کی طرف سے امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہ اپنی بہترین صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے پنجاب کبڈی ایسوسیشن کو ایک نئی روح پھونکیں گے۔ میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ نہ صرف کبڈی ایسوسیشن بلکہ تمام کھیل جو ہمارے ہیں ان میں اس اسپرٹ کے ساتھ ان کو آگے نہیں لایا جا رہا تھا۔ آپ دیکھ لیں کہ آپ کے سامنے ہاکی کس طرح زوال پذیر ہوئی، کرکٹ اگر چل رہا ہے تو اس کا ایک اپنا کرزما ہے، اس کی وجہ سے چل رہا ہے، نہیں تو باقی جو ہمارے روایتی کھیل تھے پاکستان اور پنجاب کے وہ سارے پیچھے جاتے رہے، اور اس کے میں کھلاڑیوں کو مرد الزام نہیں ٹھہراؤں گا بلکہ میں انتظامیہ کو مرد الزام ٹھہراؤں گا کہ جن لوگوں کی کوتاہیوں کی وجہ سے، جن لوگوں کی میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیز کے متعلق نالج نہ ہونے کی وجہ سے اگر ان کھیلوں کو نقصان پہنچا تو یہ آج ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کبڈی ایسوسیشن کی یہ خوش قسمتی ہے کہ ہمیں ایک ایسے شخص مل گئے ہیں سیکرٹری کے طور پر کہ جو خود فیلڈ کے آدمی ہیں، کھیل کو سمجھتے بھی ہیں، جانتے بھی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اس کھیل کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ میں گورنمنٹ کی سائڈ سے، گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی مطلب ہے میں یہ بالکل واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہم گورنمنٹ پر بوجھ نہیں بنیں گے، ہم انشاءاللہ تعالی اپنے طور پر اپنے وسائل سے اور اسپانسر سے ہم کوشش کریں گے کہ ہم اپنے پاؤں پر خود کھڑے ہوں۔ گورنمنٹ کی اپنی لمیٹیشنز ہیں، فنڈز کی کمی ہوتی ہے، اور صرف اگر گورنمنٹ پہ انحصار کے حوالے سے کیا جائے تو کل اگر گورنمنٹ نہ ہو یا گورنمنٹ کی پیٹرنائزیشن نہ ہو تو پھر ایسوسیشن جو ہیں مسائل کا شکار ہو جاتی ہیں۔ سو ہم نے گورنمنٹ کے پہ انحصار کم کرنا ہے اور خود اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر انشاءاللہ تعالی پنجاب کبڈی ایسوسیشن کو ہم نے انشاءاللہ تعالی فعال بنانا ہے، اور جس طرح یہ کیلنڈر دیا گیا ہے میں سمجھتا ہوں یہ آج چونکہ ہماری پہلی میٹنگ ہے، سیکرٹری صاحب کی بھی پہلی میٹنگ ہے، تو سو ہم اس کیلنڈر کو ہم اون کرتے ہیں، لیکن سوالیہ نشان یہ ہے کہ کیلنڈر جو ہے اگلا وہ ہم اسی ہاؤس سے، ہم پنجاب کبڈی ایسوسیشن اپنا کیلنڈر دے گی اور ہم اپنے ڈویژنل میچز بھی کروائیں گے، ڈسٹرکٹ بھی کروائیں گے، ٹورنامنٹ بھی کروائیں گے، گورنمنٹ کی پیٹرنائزیشن سے بھی، اسپانسر سے بھی، لیکن ہم اپنا کیلنڈر دیں گے اور انشاءاللہ تعالی فیڈریشن کو یہ ثابت کر کے دکھائیں گے کہ آپ کی پنجاب کی تنظیم ایک فعال ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی چونکہ یہ آج میری بھی پہلی میٹنگ ہے اور سیکرٹری صاحب کی بھی پہلی میٹنگ ہے، ابھی تھوڑا سا ہم آپس میں ہمارا کوئی کمیونیکیشن گیپ بھی رہا ہے کیونکہ میں بھی رات کو لاہور سے آیا ہوں اور ابھی پھر واپس آ رہا ہوں کیونکہ ہماری 2 بجے کیبنٹ میٹنگ ہے تو میں نے واپس جانا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی پھر آپ کے ساتھ ایک طویل نشست ہوگی جس میں سارا ہم پروگرام بھی بنائیں گے، لیکن اتنی بات میں ضرور آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ کھلاڑی اس وقت
خاص طور پر کبڈی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ اس کو پیٹرنائزیشن کی اس لیے ضرورت ہے کہ ہمارے جو کھلاڑی آتے ہیں انہیں ایک جسمانی طور پر ان کی فٹنس کا معاملہ ہوتا ہے، دوسرا ان کے روزگار کا معاملہ ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں بھی انشاءاللہ تعالی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی آپ پیٹرنائزیشن سے ہم کوئی پالیسی بنائیں گے تاکہ جو لوگ اس ملک کا نام روشن کرنے کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں ان کی کم از کم ان کو معاشی فکر سے تو کم از کم آزاد ہونا چاہیے۔ سو انشاءاللہ تعالی پوری پیٹرنائزیشن کے ساتھ اور بالکل 100% آن میرٹ جو کھلاڑی ہیں وہ بھی اور تنظیم بھی اور بغیر کسی جھگڑے کے بغیر کسی سیاست کے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ واحد ایک گیم ہے، کبڈی ایک واحد گیم ہے کہ اس کو بغیر اناؤنس کے، میں آج سے دو تین دن پہلے ہمارے فیڈریشن کے جو سیکرٹری ہیں ان سے میری لاہور میں بات ہو رہی تھی تو میں نے ان کو بتایا کہ چونکہ ہمارا تعلق پوٹھوار سے ہے اور جو پوٹھوار سے تعلق رکھنے والے ہمارے دوست یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اس بات کا علم ہوگا کہ ہمارے یہاں بیلوں کی دوڑ ہوتی ہے، وہ کوئی اناؤنس نہیں کی جاتی، کوئی اشتہار نہیں دیا جاتا، لیکن جہاں پہ ہوگی ہزاروں لوگ اکٹھے ہو جائیں گے۔ یہی پیٹرن ہے کبڈی کے لیے، آپ اس کو اناؤنس نہ کریں، ایک دفعہ آپ ایک جگہ کا تعین کر لیں، ڈھول بجائیں، ہزاروں کے حساب سے لوگ اکٹھے ہو جائیں گے۔ سو یہ اس گیم کی مقبولیت کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک ثبوت ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کو، مجھے یاد نہیں پڑتا لاسٹ ٹائم جب میں چیئرمین ڈسٹرکٹ کونسل تھا تو اس وقت پنڈی میں ہم نے ٹورنامنٹ کروایا تھا، لیکن اس کے بعد مجھے یاد نہیں پڑتا کہ پنڈی میں، جی سر 88 کے بعد پنڈی میں کوئی کبڈی کا کمپٹیشن نہیں ہوا، بلکہ مجھے یاد ہے ہم نے ضیاء الحق صاحب کو بھی بلایا تھا، میں جی فائنل میں پریزیڈنٹ آف پاکستان کو بلایا تھا، سو 85 تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا کام کریں تو گیم میں بھی جان پڑ سکتی ہے اور گیم کو انٹروڈیوس اس کی شناخت بھی پیدا کی جا سکتی ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی میں آپ کی فیڈریشن کی بات نہیں کرتا لیکن پنجاب میں جو میچز ہیں چیف منسٹر بھی آئیں گے، منسٹر بھی آئیں گے، اسپیکر بھی آئیں گے اور انشاءاللہ تعالی ایک پوری پیٹرنائزیشن ہم آپ کو دیں گے تاکہ آپ کا یہ کھیل ہے یہ صحیح معنوں میں پاکستان کی شناخت بن سکے۔ پاکستان کی شناخت اس حوالے سے کہ اگر آپ باہر سے گولڈ میڈل جیت کے آتے ہیں تو وہ پاکستان کی شناخت بنتا ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں پورے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، باقی گیمز کا مجھے نہیں پتا، ہمارے کبڈی میں اتنی کیپیسٹی موجود ہے، اتنی سکل موجود ہے ہمارے کھلاڑیوں میں اور ان میں اتنی کیپیبلٹی موجود ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ گولڈ میڈل جیت کر پاکستان کی شناخت بن سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اور باقی یہ جو آپ نے ٹورنامنٹ انڈیا اور ایران کی ٹیموں کے حوالے سے کہا ہے وہ میں ابھی آپ کو دستخط کر کے دوں گا، لیکن انٹیریئر منسٹری کے ساتھ ذاتی طور پہ رابطہ کر کے اگر کوئی ویزوں کے سلسلے میں کوئی دقت ہوئی تو اس کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن انشاءاللہ جہاں بھی آپ کو پنجاب کبڈی ایسوسیشن، میں فیڈریشن کو اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ جہاں کہیں بھی آپ کو پنجاب کبڈی ایسوسیشن کے عہدیداران، کارکنان یا میری آپ کو ضرورت پڑی انشاءاللہ تعالی ہم حاضر ہیں، اور آج فیڈریشن نے جو پنجاب پہ اعتماد کیا ہے اور پنجاب میں یہ ہمارے سارے دوست موجود ہیں، انشاءاللہ تعالی میں ان سب کی طرف سے بھی فیڈریشن کو بھی اور اس کھیل سے دلچسپی رکھنے والے عوام سے بھی یہ عہد کرتے ہیں، ہم سارے مل کر عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ہم اس کھیل کو ایک دفعہ پھر پاکستان کی شناخت بنائیں گے انشاءاللہ۔ تھینک یو مسٹر پریزیڈنٹ۔ میں ایک واقعہ بتاتا چلوں، مجھے اس وقت تک ایک منٹ کی، صرف ایک منٹ، کہ رائے صاحب تو اس وقت نہیں تھے پریزیڈنٹ پنجاب کبڈی کے یا کسی کے، ہمیں انڈیا کی ٹیم بلوانا تھی، میری اس میں سیکرٹریٹ میں ملاقات ہوئی، میں نے کہا سر یہ تھوڑی ریکویسٹ ہے آپ سے، انڈسٹریز کو اس ٹائم سر آپ لک آفٹر کر رہے تھے یاد ہوگا، تو رائے صاحب نے اسی وقت ہی مجھے ایک فون کیا، ہمیں انڈیا کی ٹیم آئی، یہاں سیریز کھیل کے گئے، اب تو ماشاء اللہ پریزیڈنٹ ہے، امید رکھتا ہوں کہ اور بہت زیادہ بہتر سے یہ کام ہوگا۔ میں جی بالکل شکیل اوان صاحب بڑے بے چین ہیں، ایک منٹ سر تسی بھی آ جاؤ ادھر، چونکہ یہ فیڈریشن کی طرف سے یہاں نمائندے موجود ہیں، میں درخواست کروں گا اختر عباس خواجہ، کیپٹن ناصر صاحب اور رائے مسعود صاحب،
کہ پریزیڈنٹ پنجاب کبڈی ایسوسیشن کو فیڈریشن کی طرف سے پراپر افیلیشن سرٹیفکیٹ ٹو دی فیڈریشن یہ دے دیں آئیے اس طرف آ جائیں فٹبال کبڈی کپ کا اعلان کریں تاکہ یہاں پر 85 کے بعد پہلی بار یہ ٹورنامنٹ ہو. ایک دوسرا کرتارپور کا یہ ہوا ہے, اس کے بعد کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو کبڈی کے میچز ہوا کرتے تھے وہ چیف منسٹر کے نام پر ہوا کرتے تھے, کیا وہ بحال ہونے جا رہے ہیں؟ ایک دوسرا, پرائم منسٹر جب نواز شریف تھے تو فیڈریشن نے ہر سال ان کے نام پر گولڈ کپ کروایا, کیا اب موجودہ پرائم منسٹر کے نام پر بھی گولڈ کپ کرانے کا کوئی ارادہ ہے؟ دیکھیے جی, سب سے پہلے تو میں آپ کو مطلب آپ نے بہت اچھا پہلا جو پروپوزل دیا, سوال نہیں بلکہ آپ کی پروپوزل ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ کے ہی کریڈٹ میں جاتا ہے. اور آج میں ہاؤس سے اس بات کی تائید چاہوں گا کہ ہم پٹھوار کپ جو ہے, پٹھوار کبڈی کپ جو ہے, وہ کیا آپ کو منظور ہے کہ ہم پنڈی میں کروائیں؟ ٹھیک ہے, ڈیٹ کا تعین ہم کر لیں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیلنڈر میں اس کو انٹر کریں جی, اور ہمیں بھی آپ پنڈی کے لیے ڈیٹ دیں. جی بالکل سر, ان شاء اللہ ٹھیک ہے. باقی جو انڈیا کے ساتھ ہے وہ چونکہ ہمارے پنجاب سے متعلق نہیں ہے, وہ فیڈریشن سے اور گورنمنٹ آف پاکستان سے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں ملکوں کے درمیان ویسے فاصلے کم ہونے کی توقع ہے یا ہونے چاہیے, تو بالخصوص اگر اسپورٹس کے حوالے سے یہ فاصلے ختم ہوں تو زیادہ بہتر ہے. انڈیا کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ میں نے خود, اب مجھے یاد ایونٹ یاد نہیں ہے, لیکن میں نے ان کو گراؤنڈ میں خود دیکھا. میرے خیال میں طاہر وحید صاحب خود کرواتے, ورلڈ کپ کروایا انہوں نے, جو تو ایشیا کپ بھی کروایا. تو سو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ملکوں کے درمیان کوئی اختلاف ہے بھی تو کھیل کے میدان میں اس اختلاف کو اگر ہم ختم کر سکتے ہیں تو ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے. جی پی ایم گولڈ کپ جو ہے وہ فیڈریشن نے, چونکہ انہوں نے اناؤنس کرنا ہے, چونکہ یہ فیڈریشن سے متعلق ہے, وہ ان کی سواب دید پہ ہے. لیکن اگر یہ اناؤنس کریں, پنجاب کو اعزاز دیں کہ ہم کروائیں, تو پنجاب اس کے لیے حاضر ہے. سر ہم کریں گے, انشاءاللہ کریں گے سر. آپ کیوں آن بیہاف آف فیڈریشن, آپ کا بھی بڑا ہاکی سے تعلق رہا اور ہمارا بھی رہا, تو اس حوالے سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ راول پنڈی میں ہاکی کے میدان کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہاں پر کسی قسم کا کوئی گراؤنڈ نہیں ہے, آپ دل میں بھی ہے ایک بالکل آپ کی تجویز جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی مناسب ہے کہ اگر سرکاری تعلیمی اداروں کے گراؤنڈز عوام کے لیے کھول دیے جائیں تو اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں ہے, ہونا چاہیے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی ریسنٹلی جو ہمارا یہ 100 دن کا پروگرام بھی آیا ہے, اس میں بھی اسپورٹس کے حوالے سے جو ہے وہ گورنمنٹ کی پالیسی یہ تھی کہ ہم نے تحصیل کی سطح پر اسٹیڈیمس کو لے کے جانا تھا, اور اپنا ہر تحصیل میں انشور کرنا تھا کہ ایک اسٹیڈیم ہو. وہ بجٹ میں اس کے لیے پروویژن بھی رکھی گئی ہے, لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کھیلوں کے میدان جتنے زیادہ ہوں اتنی ایک ہیلدی ایکٹیویٹی جو ہے وہ فروغ پا سکتی ہے. تو اس میں پنڈی میں ہمیں, میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ اس وقت کمی ہے اگر کسی شہر میں تو وہ پنڈی میں ہے کھیلوں کے میدانوں کی. اور اس وقت ہمارے پاس بہت ہیں, مینٹیننس میں وہی بہت بن چکے ہیں, ابھی دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی کچھ کریں گے. ابھی ریسنٹلی ہم ادھر ایک پٹھوار ٹاؤن میں ہم اپنے دھمیال کی طرف ہم نے ایک اسٹیڈیم شروع کیا تھا, انکمپلیٹ پڑا ہوا ہے. میں اس کو بھی کل میری آپ کے منسٹر صاحب سے بھی میری بات ہوئی ہے,
तो मैंने उनको कहा था कि कंप्लीट हम करेंगे, उसको कंप्लीट करवा के आपको देंगे, लेकिन आप उसको टेक ओवर कर लें ताकि उसकी मेंटेनेंस वगैरह हो सके। इसी तरह जैसे शकील साहब ने फरमाया कि बहुत हैं, तो ये किसी दिन मैं आपके साथ बैठ जाऊंगा, सर्वे करेंगे, जहां अगर कहीं फंड्स आपको ज़रूरत हैं स्टेडियम्स को मेंटेनेंस के लिए, तो इंशाल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा कि वो आपकी माली मावनत जो है हम कर सकें। जी बेटा, सर, आपने बहुत काम किया खेलों के लिए, सुना भी आपकी वजारत से बारे में बात करते हैं, वजारत कानून रावलपिंडी आपका होम स्टेशन है, यहाँ पे जो सूरत हाल है वो नागुफ्ता पे लोगों को बहुत मसाइल वजारत कानून की से आती है, पुलिस भी कार्रवाइयाँ नहीं हो रही हैं क्राइम अरूज पे, तो आपने को आईजी साहब को खास ऑर्डर दिए कि रावलपिंडी को देखें, सीपीओ साहब वगैरह को पूछेंगे, पड़ोस मुल्क का दफ्तर है, आप किसी भी तीन चार थाने देख लें यहाँ पे लोग तंग हुए हुए, तो उस बारे में आप क्या एक्शन ले रहे हैं, 100 रोजा प्लान में उसके बारे में कुछ रखा गया था? खासतौर पर थाना सादका बाग के दूर में, सर, न्यू टाउन में सादका बाग में। हाँ, राय साहब, हुकूमत की ये पॉलिसी थी कि वो पुलिस और दीगर अदारों के ऊपर किसी किस्म का सियासी प्रेशर और ये असर रसूख इस्तेमाल नहीं करेगी, और पंजाब में अमूमन अभी तक तो यही एक दो मामला में हुआ, अमूमन नहीं प्रेशर लाइज किया जा रहा, CPO या RPO रावलपिंडी का ये मामला नहीं है, पंजाब भर में वही पुराने मंजूर नज़र पुलिस ऑफिसर्स बैठे हुए हैं, और सब इंस्पेक्टर्स को थानों में SHO लगाया गया है, वो सब इंस्पेक्टर जो जिसका तजर्बा नहीं है उसके नातजर्बाकारी की वजह से रावलपिंडी समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में जराइम और की शरह इस कदर बढ़ गई है कि लोग पनाह मांग रहे हैं, और वो ये बात करते हैं बरबला के हुकूमत ने हमें अमन व मान और तहफ़ का वादा किया था, वो वादा कहाँ गया, और ये कहीं पुलिस आपके खिलाफ साजिश तो नहीं कर रही कि हुकूमत को नाकाम बनाए और जराइम बढ़ जाए? और ये इसमें सिर्फ एक चीज़ ऐड कर लें, जिसमें वो भाई ने कहा कि 100 दिन के प्लान में आपके वो शामिल था, भी बता दें कि 100 दिन में लॉ एंड ऑर्डर के लिए पूरे पंजाब में या रावलपिंडी में क्या क्या? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपसे इस बात पे इतफाक करता हूँ कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है उसमें बेहतरी के लिए सिर्फ एक दफ़ा नहीं होता कि जी हम एक दफ़ा कोई कदम उठाएं, बल्कि ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, और उस कंटिन्यूस प्रोसेस के तहत इस प्रोसेस को चलते रहना चाहिए और इकदामात गवर्नमेंट की तरफ से होते रहने चाहिए। पंजाब में हमारी गवर्नमेंट के आए हुए मैं समझता हूँ कि जितना अरसा हुआ है वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं, और मैं कल भी किसी एक जगह पे ये लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से बात हो रही थी, तो मैं कह रहा था कि लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से भी दो किस्म के इकदाम होते हैं, एक जो है पॉलिसी इकदाम होते हैं और एक होते हैं फायर फाइटिंग, कि कोई इवेंट आ गया और उस इवेंट को देखने के लिए फौरी तौर पर जो आप इकदाम करते हैं। अब अगर फायर फाइटिंग वाले इकदाम देखें तो मैं समझता हूँ कि किसी जाविये से भी आप देखें, किसी हवाले से भी देखें, तो पंजाब पुलिस की या इंतज़ामिया की कारकर्दगी जो है वो किसी तौर पर भी मैं समझता हूँ कि उस पर इतराज़ नहीं किया जा सकता, वो इस हवाले से कि आपने देखा कि हमारी हुकूमत बनने के फौरन बाद गुस्ताखाना खाकों का एक सिलसिला शुरू हुआ, उस पर एहतजाज हुआ, अल्लाह ताला के फजल करम से उसको कामयाबी के साथ और ऐसन तरीके से डील किया गया, फिर लाहौर में धरना हुआ उसको ऐसन तरीके से डील किया गया, फिर मुहर्रम और हराम का महीना आया उस सारे इवेंट को 40 दिन तक उसको ऐसन तरीके से डील किया गया, फिर ईद मिलाद नबी का सिलसिला आया उसको ऐसन तरीके से डील किया गया, और वो ये सारे सिलसिले मेजर इवेंट्स के अभी तक चल रहे हैं। मैं अभी आपके रिसेंटली पिंडी में हुआ कि मैं समझता हूँ कुछ भी है, लेकिन ये ज़रूर मैं कहूँगा कि एक बहुत बड़े डिज़ास्टर से हम बचे। सो जहाँ तक कारकर्दगी का ताल्लुक है वो मैं समझता हूँ, अगर मैं कहूँ हम बहुत ही शानदार हैं तो नहीं, बेहतरी की गुंजाइश हर वक्त रहती है और हमें बेहतरी के लिए कोशिश करनी चाहिए और करेंगे। मैं अर्ज करने का मकसद ये था कि इस वक्त तक हमें ये मैं अपनी ज़ात के हवाले से कहता हूँ कि मुझे ये मौका नहीं मिला कि बाकायदा एक हम लॉ एंड ऑर्डर का एक कंपैरेटिव जायज़ा लें कि जी पिछले साल इतने चोरियाँ थी, इस साल इतनी है, ये कमी हुई है तो बेहतर है, अगर इसमें इजाफा हुआ है तो क्यों हुआ है, डकैतियाँ गुज़श्ता महीने इतनी थी इसमें इजाफा क्यों हुआ, मोटरसाइकिल चोरी है, हीनियस क्राइम है, सारे जराइम, ये हम बाकायदा इसका एक फॉर्मेट बना हुआ है उसके मुताबिक जायज़ा लेते हैं, लेकिन वो अभी तक हम नहीं कर सके थे बिकॉज ऑफ दीज मेजर इवेंट्स। लेकिन इंशाल्लाह ताला अब
ہم کوئی ایسی ایمرجنسی بھی نہیں ہے، کوئی ایسا چیلنج بھی نہیں ہے، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارا سوموار سے صوبائی اسمبلی کا اجلاس شروع ہو رہا ہے، اس میں بھی لا اینڈ آرڈر پر بحث کے لیے ہم نے ایجنڈے میں ایک دن رکھنا ہے، تو اس میں بھی گورنمنٹ آف پنجاب اپنے اقدامات بتائے گی۔ لیکن 100 دن کے حوالے سے جو میرے بھائی نے بات کی، 100 دن کے حوالے سے ہمارا پروگرام جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے یہ تھا کہ ہم نے پولیس آرڈر میں امینڈمنٹس جو ہیں اس وہ پروپوز کرنی تھی، پولیس آرڈر پہ ہم نے کرنی جو ہے وہ میں وہ یاد کرتا ہوں وہ لے کے آنی تھی۔ اس میں ہم نے سب سے پہلے ابھی اس وقت جو ہے تبدیلی جو لا رہے ہیں وہ پولیس پر وزن کم کرنے کے لیے ہم ایک آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولیشن کا ایک طریقہ کار لا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہر سطح پر ہم نے کمیٹیاں بنانی ہیں کہ تاکہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر مسئلے کے لیے ایف آئی آر ہی درج کروائے، بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ ایف آئی آر سے پہلے بھی حل ہو سکتے ہیں اگر تھانے کی سطح پر ایسی کمیٹیاں بنی ہوں جو ایک مسلطی کمیٹی کا جو کانسیپٹ ہوتا تھا اس سے۔ لیکن یہ پولیس آرڈر 2002 جو ہے اس کے اندر ہم امینڈمنٹ لا رہے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ اسی اجلاس میں آ رہی ہے، اور اسی طرح 100 دن کے پروگرام میں ہم پولیس کے لیے دیگر اصلاحات بھی لا رہے ہیں جن کا اعلان انشاءاللہ تعالی 10 تاریخ کو جب پنجاب کی انویلنگ ہوگی 100 دن کے پروگرام کی انشاءاللہ تعالی اس دن کیا جائے گا۔ لیکن ریفارمز پہ بھی کام ہو رہا ہے، ریفارمز پہ ہم نے کمیٹی بھی بنائی تھی، اس کی بھی سفارشات آئی ہیں، اس کے علاوہ کچھ ہمیں پولیس ریفارمز کے حوالے سے اور لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے کچھ ہمیں ڈرافٹس ملے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے، جو فروغ نسیم صاحب کی زیر صدارت کمیٹی بنی ہوئی تھی انہوں نے دیے ہیں، جس کو پنجاب گورنمنٹ نے اور دیگر پروونشل گورنمنٹس نے اڈاپٹ کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی ان کو بھی اڈاپٹ کیا جائے گا، اور 10 تاریخ کے بعد ہم اس پوزیشن میں ہوں گے کہ آپ کو بتا سکیں کہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے، انتظامیہ کے حوالے سے اور دیگر ہمارے جو محکمہ جات ہیں ان کے حوالے سے ہمارا ایک 100 دن کا پلان جو ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا۔ صاحب آپ پہلے بھی وزیر قانون پنجاب سے رہے ہیں، اس وقت بھی پنجاب پولیس میں یا پاکستان میں جو صورتحال تھی مداخلت نہیں تھی اداروں میں پولیس میں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مداخلت کے باعث جو ماضی میں مداخلت کی گئی ہے، پولیس کا اسٹرکچر تباہ کر کے رکھ دیا گیا ہے، ابھی بھی مداخلت کی جائے گی؟ اور پھر آپ نے ووٹ لیا ہے راولپنڈی یا پنجاب سے ووٹ لیے ہیں، آپ عوام کو ذرا یقین دلائیں کہ ان کی جان و مال کی تحفظ کی ذمہ داری پولیس کی ہے یا کس کی ذمہ دار ہے، وہ کس کی طرف لے گی؟ میں عرض کرتا ہوں کہ یہ میٹر کر لیں کہ آپ وزیر قانون پنجاب ہیں اور راولپنڈی آپ کا ہوم، اور ان کے فون جو ہیں وہ رابطے میں نہیں ہوتے، سرکاری نمبر جو ہے فراہم کیے ہیں وہ بند جاتے ہیں اور ان سے بات ٹھیک کرتے نہیں ہیں طریقے سے۔ سر لوگ مظاہرے کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، یہ آپ کے خلاف سازش ہو رہی ہے؟ صرف اگر جس طرح بھائی نے کہا سادت کھانا سال کا بات کی کی بات کی جائے نا، تو ابھی 2-3 روز پہلے ایک ہی دن میں 10-15 نکلتی ہوں، اس کے بعد لوگوں نے احتجاج بھی کیا، سب کچھ ہو گیا، لیکن ایون دین بھی ابھی تک دیکھا جائے تو کوئی بھی سزا جزا والا خوف نہیں ہے وہ، انشاءاللہ چلے اس طرح نہیں میں بتاتا ہوں نا، اس طرح میری گزارش سن لینا جی، میری گزارش سن لینا، میں بالکل آپ کا کنسرن، آپ کا کنسرن بھی اسی لیے ہے کہ آپ بھی اسی شہر کے رہنے والے ہیں، نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ اب بھی ٹھیک ہوگی، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ابھی تک میرے خیال میں آج 15 دن کے بعد پنڈی آیا ہوں، نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ 5 نہ بھی ہوں، لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ لا اینڈ آرڈر کے معاملے پر قطعی طور پر کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، اور جہاں جن جن باتوں کی آپ نے نشاندہی کی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگلے چند دنوں میں، مے بی نیکسٹ ویک ہی رکھ لیں، میں ادھر ہی شاید میٹنگ رکھیں گے، لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ رکھیں گے، اور میں یہی عرض کرنے لگا تھا اوپن ہاؤس رکھیں گے آپ کی موجودگی میں، باقاعدہ جس طرح آپ نے فرمایا نا سزا اور جزا، باقاعدہ اسی کو مد نظر، کسی کا کچھ معاملہ ہوا، کوئی ڈکیتی ہوئی جس علاقے میں، وہ ایس ایچ او یا وہ آفیسر ذمہ دار ہوگا، تب یہ جان میں آپ کے سامنے
اس بات کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے چند دنوں میں راولپنڈی سے متعلقہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو ریویو کرنے کے لیے باقاعدہ اسی طرح اوپن ہاؤس ہوگا، کھلی کچہری لگائیں گے، اور باقاعدہ اگر کسی کے خلاف کوئی شکایت ہوئی رشوت کی، فرائض سے غفلت کی، اور کسی کو بخشا نہیں جائے گا، اور میں اگلے دس دن دیتے ہیں، دس دنوں میں سارے اپنے آپ کو درست کر لیں، دس دن کے بعد انشاءاللہ تعالی اسی طرح ریویو کریں. تھینک یو. ہاؤس نے تو بات جی، ایک منٹ جناب بھائی جان، ہاؤس نے بات کرنی ہے، کس لیے آئے؟ اچھا چلو، کس لیے آئے؟ اتنے دور دور سے آئے کی میٹنگ، انہوں نے بھی بات کرنی، انہوں نے بول لینا، یہ سوال کر لو نا، کر لو کرو نا. آگے یہ سارا، یہ آپ نے دیکھا کہ یہ ٹرانسفرس کا سلسلہ چل رہا ہے، اب ایک دم سے نہیں کیا جا سکتے، لیکن فیز وائز یہ ساری چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں. اب تھوڑا سا ان شاء اللہ تعالیٰ کچھ دن انتظار کریں تو آپ کو صورت حال بہتر نظر آئے گی. وہ میٹنگ رکھیں گے، میٹنگ رکھیں گے جی. ہاؤس اوپن کرنا جی پلیز، اگر کسی اور ہاؤس میں سے کسی دوست نے کوئی بات کرنی ہے تو بتائیں. جی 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 ان شاء اللہ. میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ میری منسٹر صاحب سے بات ہوئی ہے، میری گزارش نہیں، ان شاء اللہ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ میری منسٹر صاحب سے بات ہوئی ہے، اور اس سلسلے میں تمام ڈی ایس اوز کو انسٹرکشنز بھی جائیں گی، نہ صرف کبڈی بلکہ تمام گیمز جو ہیں ان کے فروغ کے لیے بھی، اور عہدے داروں کے ساتھ تعاون کے لیے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ. اور کوئی؟ جی